بسم اللہ الرحمن الرحیم الفتاح الربانی آرٹیکل فورٹین حضرت شیخ سیدنا عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے منافق اللہ زمین کو آپ سے پاک کرے کیا آپ کو آپ کا نفاق کافی نہ ہوا کہ علماء و صلحہ اور علیاء کی غیبت کر کے ان کے ان گوشت کھانے لگے تم اور تجھ جیسے تیرے منافق بھائی قریب کیڑوں کی غذا بنیں گے جو ان کی زبانوں اور گوشت کو کھائیں گے تم سب کو ٹکڑے ٹکڑے اور ریزہ ریزہ کر دیں گے زمین آپ کو کھینچے گی بس پیس دے گی اور الٹ پلٹ کر دے گی جو شخص اللہ اور ان کے نیک بندوں کے ساتھ اچھا گمان نہ رکھے اور ان کے سامنے توازے نہ کرے اس کو فلاح نصیب نہ ہوگی آپ ان کے سامنے توازے کریں کیوں نہیں کرتے حالانکہ وہ سردار اور امیر ہیں ہیں ان کے مقابلے میں آپ کیا حق نے باندھنا اور کھولنا یعنی الحلل و الربت ان کے حوالے کیا ہے ان کی بدولت آسمان بارش برساتا اور زمین روئیدگی لاتی ہے ساری مہلوک ان کی رعایا ہے ان میں ہر شخص پہاڑ کی طرح ہے کہ اس کو آفات و مصائب کی آندھیاں نہ ہلا سکتی ہیں نہ جمبش دے سکتی ہیں وہ اپنی توحید کے مقام سے ہلتے بھی نہیں اور اپنے نفسوں اور دوسروں کے لیے اپنے مولا کی خوشنودی کے طلبگار بننے سے ہٹتے ہیں توبہ کریں اللہ کی جناب میں اور معذرت کریں اقرار کریں اپنے ان گناہوں کا جو آپ اور اس کے درمیان لوگوں کی نظر سے مخفی ہیں اور اس کے حضور میں گڑ گڑائیں آپ کے سامنے کیا چیز ہے اگر آپ کو معرفت حاصل ہوتی کہ موت اور شہنشاہی دربار کی پیشی سامنے آ رہی ہے تو جس حالت پر ہیں اس کو بدل کر دوسری حالت پر آ جاتے باعدب بنے حق تالہ کے سامنے جیسا کہ آپ کے اصلاف باعدب رہتے تھے آپ آپ ان کے مقابلے میں اور بے انسان ہیں آپ شجاعت انہی باتوں میں ہیں جن کا آپ کو آپ کے نفس آپ کی خواہش اور آپ کی طبیعتیں حکم دیتی ہیں جبکہ شجاعت دین کے بارے میں اور اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنے میں ہوا کرتی ہے حکما اور علماء کے کلام کو حقیر مت سمجھیں کہ ان کا کلام دوا ہے اور ان کے کلمات حق تعالیٰ کی وہی کا سمرہ ہیں آپ کے درمیان صورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں کہ آپ ان کا اتباع کریں جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کرنے والوں اور آپ کے حقیقی فرما برداروں کا اتباع کریں گے تو گویا آپ نے نبی ہی کا اتباع کیا اور جب ان کو دیکھا تو گویا نبی ہی کو دیکھ لیا پرہیزگار علماء کی صحبت اختیار کریں کہ آپ کا ان کی صحبت اختیار کرنا آپ کے لیے برکت ہے اور ان علماء کی صحبت اختیار نہ کریں جو اپنے علم پر عمل نہیں کرتے کہ آپ کا ان کی صحبت اختیار کرنا آپ پر نحوست ہے اے محاطب جب آپ اس شخص کی صحبت اختیار کریں گے جو آپ سے تقوی اور علم میں بڑا ہے تو یہ صحبت آپ کے لیے برکت ہوگی اور جب ایسے کی صحبت اختیار کریں گے جو آپ سے عمر میں بڑا ہے مگر نہ اس کے پاس تقوی ہے نہ علم ہے تو یہ صحبت آپ کے لیے منحوس ہے عمل کریں اللہ عز و جل کے لیے اور نہ عمل کریں غیر اللہ کے لیے چھوڑیں گناہوں کو اللہ کے لیے اور نہ چھوڑیں گناہوں کو غیر کے لیے کہ غیر اللہ کے لیے کوئی نیک عمل کرنا کفر ہے اور غیر اللہ کے لیے کسی گناہ کا ترک کرنا ریاکاری ہے جو شخص اس سے واقف نہ ہو اور اس کے خلاف کرے تو وہ مبتلائی حوث ہے کہ ان قریب موت آئے گی اور اس کی حوث کو کاٹ ڈالے گی آپ پر افسوس اپنے دل کے ساتھ اپنے پروردگار عزوجل سے علاقہ جوڑیں اور غیر اللہ سے توڑیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جوڑیں اس علاقہ کو جو آپ کے اور آپ کے پروردگار کے درمیان ہے کس عادت پائیں گے صاف رکھیں وہ معاملہ جو آپ کے اور آپ کے پروردگار کے درمیان ہے صالحین کے قلوب کی نگے داشت سے اے نوجوانوں اگر آپ غنا اور فقیر یعنی غریب اور امیر کے درمیان دونوں کے اپنے پاس آتے وقت کچھ فرق پائیں تو ہرگز آپ کو فلاں نصیب نہ ہوگی اکرام کریں کا ان سے اور ان کی ملاقات اور ان کے پاس بیٹھنے سے برکت حاصل کریں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صبر کرنے والے فکرا بروز قیامت رحمان کے ہم نشیں ہوں گے آج اس کے ہم نشی ہیں اپنے قلوب کے اعتبار سے اور کل کو ہم نشیں ہوں گے اپنے اجسام کے اعتبار سے یہی وہ قلوب ہیں جن کے دلوں نے دنیا میں زہد کیا دنیا کی زیب و زینہ سے منہ پھیڑا اپنے فخر کو تو نگری یعنی امیری پر ترجیح دی اور اس پر صابر بن کر جمع رہے پس جب یہ حالت ان کے لیے تام ہو گئی تو آحرت نے ان کے پاس پیام نکاح بھیجا اور اپنا نفس ان پر پیش کیا پس ان کو آرت سے وصل حاصل ہوا اور جب وہ ان کو حاصل ہو گئی تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بھی ان کے پروردگار عزوجل کی غیر ہے پس انہوں نے آہرت سے عقد کو فسخ کر لیا اور اپنے قلوب کی پشت اس کی طرف سے پھیر لی اور اس سے بھاگے تالا سے شرما کر گیر کے پاس کیوں ٹھہرے اور محلوق سے انسو سکون کیوں چاہا امال و حسنات اور جو کچھ تعاتیں کی تھیں سب آہرت کے حوالے کر دیں اور اپنے مولا کی طلب میں اپنے صدق کے پروں سے اس کی طرف اڑے آہرت کے پاس پنجرہ چھوڑا اور اپنے وجود کو پنجروں سے باہر نکال کر اپنے موجد کی طرف پر واس А Ки انہوں نے طلب کیا رفیق کو طلب کیا اس کو کہ وہی وہ اول ہے وہی وہ ہے وہ ظاہر ہے وہ ہے وہی وہی ظاہر باطن اس کے قرب کے قرب برج تک جا پہنچے اور بن گئے ان لوگوں میں سے جن کے حق میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بے شک وہ ہماری سرکار میں منتحب اور برگزیدہ ہیں کہ ان کے قلوب بھی ہمارے ہی پاس ہیں ان کی ہمتیں بھی ہمارے ہی پاس ہیں ان کے اندرون بھی ہمارے پاس ہیں اور ان کی اقل بھی دنیا اور آہرت میں ہمارے ہی پاس ہیں یہ حالت جب تام ہو جاتی ہے تو ان کے نزدیک نہ دنیا آتی ہے نہ آہرت آسمان اور زمین اور ان کے اندر جو کچھ بھی ہے ان کے قلوب اور باطن کے اعتبار سے سب پلٹ جاتے اور گویا مادوم ہو جاتے ہیں حق تعالیٰ ان کو اپنے غیر سے فنا کر دیتا ہے اور اپنے ساتھ موجود فرماتا ہے پھر اگر دنیا میں ان کے لیے کوئی حصہ مقدر ہوتا ہے تو ان کو ان کا مقصوم پورا کرنے کے لیے ان کی آدمیت اور بشریت کی طرف واپس فرما دیتا ہے تاکہ علم اور قضا و قدر میں تغیر نہ آئے بس وہ بشر بنا کر اپنا مقصوم لیتے وقت اللہ کے علم اور قضا و قدر کے ساتھ اس نے عدب ملحوظ رکھے اور جو کچھ ان کو عطا کیا جاتا ہے اس کو زہد اور ترک کے قدم پر کھڑے ہو کر لیتے ہیں نفس اور خواہش اور ارادہ سے نہیں لیتے اور جملہ حالتوں میں حکم شریعت ان کے نزدیک محفوظ رہتا ہے دنیا کے متعلق مخلوق سے بحل نہیں کرتے اور اگر ان کو قدرت ہو تو ساری مخلوقات کو حکا کا کرب بنا دیں محلوقات اور محدثات میں سے کسی چیز کی ان کے قلوب میں ذرا برابر وقت اور اہمیت نہیں رہتی اے سننے والوں جب تک آپ دنیا کے ساتھ ہیں تو آہرت کے ساتھ آپ کو اتصال نصیب نہ ہوگا اور جب تک آپ آہرت کے ساتھ رہیں گے تو مولا کے ساتھ وصل نصیب نہ ہوگا صاحب عمل بنیں جان بوجھ کر جاہل مت بنیں آپ ان میں سے ہیں جن کو اللہ نے علم دے کر گمراہ بنا دیا منجملہ حق تعالیٰ کی معاصلت کے یہ بھی ہے کہ آپ اپنے کسی قدر مال سے فقیروں کی بھی دستگیری کریں کیا آپ کو معلوم نہیں کہ صدقہ حق تعالیٰ شانہ سے معاملہ کرنا ہے جو غنی اور کریم ہے اور کیا غنی اور کریم کے ساتھ معاملہ کرنے والا کبھی حسارہ میں رہا ہے آپ اللہ کے لیے ایک ذرہ حرچ کریں گے تو وہ آپ کو پہاڑ عطا فرمائے گا آپ ایک قطرہ حرچ کریں گے تو وہ آپ کو سمندر عطا فرمائے گا دنیا میں بھی اور آہرت میں بھی آپ کو اجر اور آپ کو ثواب بھرپور دے گا اے لوگو جب آپ حق تعالی سے معاملہ کریں گے تو آپ کی کھیتیاں پھلیں گی آپ کی نہریں بہ پڑیں گی آپ کے درختوں پر پتے بھی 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 آئیں گے شاہیں بھی پھوٹیں گی اور اور پھل بھی پیدا ہوں گی. نیک کام کام کا حکم کریں اور برے کام سے منع کریں اور اللہ اور و جل کے دین کی مدد کریں اور اسی کے بارے میں عداوت کریں صدیق وہی ہے جو خدا سے سچی دوستی کرے نیکوکاری میں اصلی دوستی حلوت و جلوت اور رنج و راحت اور تنگ حالی و بدحالی ہر حال میں قائم رہتی ہے اپنی حاجتیں حق تالا ہی سے مانگیں اس کی مخلوق سے مت مانگیں اور اگر مخلوق سے مانگنے بغیر چارہ نہ ہو تو اول اپنے قلوب کے اعتبار سے حق تالا پر داخل ہوں پس وہ آپ کو جہتوں میں سے کسی جہت سے کسی مانگنے کا الہام فرما دے گا اس وقت مخلوق سے مانگنا بھی تعمیل بن جائے گا پھر اگر آپ کو وہاں سے ملا یا نہ ملا تو دونوں امر خدا ہی کی طرف سے ہوں گے نہ کہ مخلوق کی طرف سے اہل اللہ نے رسک کی فکر کو اپنے دلوں سے نکال ڈالا انہوں نے جان لیا کہ تو اوقات مہینہ پر ملنے کے لیے مقدر ہو چکا ہے so انہوں نے اس کی تلاش چھوڑی اور اپنے بادشاہ کے آستانہ پر ڈیڑا جا لگایا اللہ جل کے فضل اس کے قرب اور اس کے علم کی بدولت ہر شے سے بے نیاز بن گئے پاس جب یہ ان کے لیے تمام ہو گیا تو وہ قبلہ محلوقات بن گئے اور اپنے بادشاہ کے دربار میں محلوق کو داخل کرنے کے لیے حتیب کرا پائے کہ ان کے اپنے دل کے ہاتھوں سے پکڑ پکڑ کر اس تک پہنچاتے اور ان کے لیے مقبولیت اور خوشنودی کی حلتوں کا حق تعالیٰ سے بات سرار سوال کرتے ہیں ایک بزرگ سے منقول ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شانہ کہ وہ بندے جن کی عبودیت متحقیق ہو چکی ہے حق تعالیٰ سے نہ دنیا مانگتے ہیں نہ آہرت بلکہ اسے صرف اسی کو مانگتے ہیں کہ پس تو حاصل ہو جا اے میرے اللہ ساری مہلوک کو اپنے دروازہ کا راستہ دکھا دے میرا سوال تو ہمیشہ یہی ہے اور اختیار تیرے ہاتھ میں ہے یہ عام دعا ہے جس پر مجھے ثواب ملے گا اور کرنے والا حق تعالیٰ ہے کہ اپنی محلوق کے متعلق جو چاہے کرے جب قلب صحیح بن جاتا ہے تو مہلوک پر شفقت اور ترس کھانے سے لبریز ہو جاتا ہے ایک بزرگ کا ارشاد ہے کہ مومن وہ ہے جو اکثر نیک کام کرے کیونکہ سارے گناہوں کو صدیق ہی چھوڑ سکتے ہیں صدیق ہی ہے جو کبیرہ اور سگیرہ گناہ کو چھوڑتا ہے اس کے بعد تقوی کو دکیق بناتا ہے کہ کو ترک کرتا اور پھر اس مباح کو بھی جو عام میں مشترک ہے چھوڑتا اور حلال حالیس کی تلاش کرتا ہے جو اپنے ارادہ تدبیر کے بغیر محض توکل سے حاصل ہو صدیق ہمیشہ اپنی رات اور دن کا بڑا حصہ اپنے رب کی عبادت میں گزارتا اور مہلوک کی عادتوں کسل و طلب معاش و افکار دنیا وغیرہ کا پھاڑنے والا بنتا ہے پس ضرور ہے کہ اس کے لیے حق تعالیٰ کی طرف سے ہاری کے عادت امر ظاہر ہو کہ بلا اسباب اس کی حاجات پوری کی جاویں اور اس کو رسک دیا جاوے ایسی جگہ سے جہاں کسی کا گمان بھی نہ جا سکے اس کو دیا جاتا ہے اور اس کے لینے کا اس کو حکم کیا جاتا ہے ساری چیزیں اس کے لیے حالی سر صاف ہو جاتی ہیں اس لیے کہ مدت دراز تک اس کی یہ حالت رہی ہے کہ اس کو کچھ نہیں دیا گیا اس کی حاجتوں کا اس کے سینے میں چورا کر دیا گیا اور وہ اپنی اگرا کے شکست ہونے پر صبر کرتا رہا تمام حالتوں میں اس کو بے نیل مرام لوٹا دیا جاتا تھا اور وہ نہ کرتا تھا دعائیں مانگا کرتا تھا اور وہ قبول نہ کی جاتی تھی درخواست کرتا تھا درخواست قبول نہ کی جاتی تھی شکوا کرتا تھا اور جس مصیبت کا شکوا کرتا تھا اس کو اور بڑھا دیا جاتا تھا وہ خوشی مانگتا تھا تو اس کو پاتا نہ تھا خوف کھاتا تھا اور کہیں حلاسی نصیب نہ ہوتی تھی مہد اور محلیس بن کر عمل کرتا تھا اور جس ذات کے لیے عمل کرتا تھا اس کا قرب نظر نہ آتا تھا گویا کہ نہ مومن ہے نہ مہد اور باوجود ان بے باوجودیوں کے ہمیشہ مدارت اور صبر کرنے والا بنا رہا کہ ان اشیاء کی داریاں کرتا اور جلتا رہا کہ صبر ہی اس کے قلب کی دوا اور اس کی صفائی و تقریب کا سبب ہے اور اس کی آزمائش کے بعد خیر ضرور بل ضرور آئے گی علاوہ عزیز سمجھتا رہا کہ یہ امتحان اس لیے ہے کہ مومن متمیز یعنی الگ ہو جائے منافق سے اور موہد کھل جائے مشرق سے اور معلوم ہو جائے کہ کون مہلس ہے اور کون ریاکار کون بہادر ہے اور کون بزدل کون جمنے والا ہے اور کون ہل جانے والا کون سابر ہے اور کون گھبرا جانے والا کون اہل حق ہے اور کون اہل باطل ہے کون سچا ہے اور کون جھوٹا کون دوست ہے اور کون دشمن کون متباہ ہے اور کون مبتلا ایک بزرگ کیا فرماتے ہیں کہ دنیا میں ایسا بن جیسے زہمی مصیبت زیادہ کہ اپنے زہم کی دعا کرتا اور بلا کے ذائل ہونے کی تمام میں دعا کی تلہی پر صبر کرتا ہے ساری بلائیں اور بیماریاں یہ ہیں کہ آپ کو و شریک حدا ٹھہرائے اور نفع و نقصان اور عطا و منع کے متعلق ان پر نگاہ ڈالیں اور ساری دعا اور بلاؤں کا ازالہ اس میں ہے کہ محلوق تیرے قلب سے نکل جائے اور قضا و قدر کے نازل ہوتے وقت آپ کو پختگی کے ساتھ جما رہیں محلوق پر حکومت و رفت کا طالب نہ بنے اور آپ کا قلب ہک تالا کے لیے حالیس ہو آپ کا باطن اس کے لیے صاف ہو اور آپ کی ہمت اس کی جانب سے بلند ہوتی رہے جب آپ کے لیے یہ عمر متحقیق ہو جائے گا تو آپ کا قلب اونچا چڑھے گا اور نبیوں پیغمبروں شہیدوں نیکوکاروں اور مقرف فرشتوں کی صفوں میں جا شامل ہوگا اور جتنی بھی آپ کو اس پر بقا حاصل ہوگی اسی قدر آپ بڑا بنیں گے باعظمت بنائے جائیں گے صاحب ہوں گے آگے بڑھایا جائے گا حاکم اور امیر قرار دیا جائے گا آئے گا آپ کے پاس جو کچھ بھی آئے گا ولایت نصیب ہوگی آپ کو جیسی بھی ہوگی اور داد و حش سے نوازا جائے گا جتنا کچھ بھی نوازا جائے گا مگر بد نصیب وہی ہے جو اس کلام کے سننے اس کا یقین کرنے اور جن کو یہ حاصل ہے ان کا احترام کرنے سے محروم رہا شیخ محترم فرماتے ہیں کہ اے وہ لوگو جو مجھے چھوڑ کر اپنی معاش میں مشغول ہو اصل معاش میرے پاس ہے منافع میرے پاس ہے اور آہرت کا سودا میرے پاس ہے میں کبھی تاجر کا پیش دست ہوں کہ گاہکوں کو آواز دوں اور کبھی سوداگر ہوں اور کبھی خود متا کا مالک کے ہر شے کو اس کا حق اطا کروں جب بھارت کی کوئی چیز مجھ کو حاصل ہوتی ہے تو میں اس کو تنہا نہیں کھاتا اس لیے کہ کریم تنہا ہور نہیں ہوتا ہر وہ شخص جو حکیت کے کرم سے آگاہ ہو گیا ہے تو اس کے پاس بحل نہ پائے گا ہر وہ شخص جو اللہ جلد کو پہچان گیا ہے اس کے نزدیک اللہ کے سوا ہر چیز بے قدر بن گئی ہے بحل تو حسلت ہے نفس کی اور صاحب معرفت کا نفس محلوک کے نفسوں کے مقابلے میں مرا ہوا ہے وہ مطمئن ہے اور اللہ ز کے وعدوں پر ٹھہرا ہوا اور اس کی وعی سے حائف ہے یا اللہ ہم کو بھی نصیب فرما جو توں نے نصیب فرمایا اولیا کو اور دے ہم کو دنیا میں بھی بھلائی اور آہرت میں بھی بھلائی اور بچا ہم کو دوزہ کے عذاب سے